السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ تمام ساتھی خیر و عافیت سے ہوں گے۔ بلا کسی تاخیر کے اپنا سبق آگے بڑھاتے ہیں۔ پچھلا سبق ہمارا خوا تک ہوا تھا اور اب یہاں سے ہمارا سبق شروع ہوتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حا سا خا با جیم تا تا حا تا یا جیم با صاد حا با با خا تا تا ها ها با تا یا ها تا ها یا ها با با ها الف با ها ميم دال ذال را ز جيم دال خا ذال جيم را خا ز يا را تا ز ميم دال كاف ذال فا را ميم ز۔ یہ آج کا سبق ہمارا یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ آئندہ سبق میں سین سے شروع کریں گے۔ جو حضرات بھی ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، شیئر کریں، جس سے کہ اور حضرات بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور اس سبق کو جو ہے بار بار اس کی مشق کریں، انشاءاللہ فائدہ حاصل ہوگا۔ اور جو کوئی بات سمجھ میں نہ آئے اس کو کمنٹ کر کے بھیجیں، انشاءاللہ اس کا جواب دیا جائے گا۔ ملتے ہیں اگلے سبق میں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔